ہاں سر خلیل صاحب ساڈا کبڈی پروموٹر سوڈوڑے والے اور نال نال حاجی ارشد صاحب شہر اقبال جٹ صاحب دوست فیصل جٹ صاحب لو پہلی کبڈی فہیم رحمانی اپنے اپنے پنڈلا منڈا یار تاری مارو میرے زور دے فروخ جاٹ نے سیما تاڑی مارا تے تو نال او تھوڑا اپنا پتر ہے سیما کرے تیرا شرا سیما آیا آیا اپ یہ ترال کاپی کھول گئے تے میرے لاگی آیا آیا ہاں جی آسان ڈوگر صاحب میرے کول 1000 روپے نام ٹریک میں تو شکریہ مہربانی نافذ دا بہت میاں بالا رائے صاحب 44 حاجی احسان صاحب 44 انہاں دی گراؤنڈ میں گل کر خوش آمدید مانی کے سارے ادھر آئے ممبئی سال کو اپنا نام لو جی ٹھیک ہے چوری اسلام اللہ 500 روپیہ نام پر ایک منٹ ادھر ادھر آئے مانی تو میرا لینا اور چلے بنے نام چوری مان لو چاٹ نسلے والے چاٹ نمبر 44 جی اے اے گل دے دے لالے آپ کوئی نام لے سردار علی دوسرے کوئی نام ہے اور نہ ہی اگلے پاس اپنا اپنا کبڈی کا گراؤنڈ 4 دسمبر سے شروع ہو رہے ہیں کرایہ نوٹ دے رہے ہیں جس طرح باہر آئے ہیں انہیں کام شروع کیا کوئی نہیں چالی شرا کبڈی کے سمان ٹوکر اج دے اس کبڈی کا اپنا ٹاپ دیا کبڈیاں پونا والا او دو بچے میرے پیچھے آ گیا کہ نہیں بدر اپنا نام ہے ہاں جی اسلم صاحب اللہ انشاءاللہ کل ونڈ دے فائیو دی چابی وکاس جٹ نو اور نہ بھی انشاءاللہ ساڈا سیم رحمانی راسلی متھ اللہ نام سمان ہوے گا کبڈی کپڑے تگڑے جتنے لائے آج ہی سونے جتنے لا رہا ہر بندہ ہر بندے نام لے آگے دھنیہ بھائی شاہ تیرے سدگے علی ادھر شیرا علی جٹ ادھر یار حافظ صاحب آ رہے ہیں اپنا یاد کرو سارے علی جٹ دنیا حاجی اسلم کا نام حاجی احسان ٹوکر اور اگلے دن والے سارے مہمانوں والا نام زندہ باد جناب شکریہ رتنا کبڈی پرمٹر کا اور دوسرے پاس کبڈی پہلے میرے گرو سمارٹ ٹوکر چاری آسے جاٹ پنجاب پلیس والے اور اگر کلاب کا منڈا آؤ لگا رہا پانی صاحب نیم کو آتا شکر جو موسم ڈوگر کا پینڈو منڈا موسم ڈوگر کا پینڈو کے نال اسمان ڈوگر اسمان ڈوگر ہو گیا اس
عثمان آسرا رول کمیٹی نے یار بہت بڑا انتظام کیتا ہر بندے نے رول رکھے بڑی ٹیم ہے اپنی پہلی ٹیم بھی دو پائے گی باقی ہر ٹیم میں دو پائے گی اپنی تاری نال یار دینا ہے واسطے سمیا ادھر بھی میں میاں فرحان ہیڈ آف ٹیم کال اندرا فائنل میں مہمان ہوں گے بہت شکریہ مہربانی شاہ رفیق میڈیکل سٹور کا سروان علی ادھر آ یار علی جاکر ادھر آ شیرا علی توڑ کے آگے پر شیرا جب علی تگڑا اپنا آیا نہ سلا کے علی جاکر ہو گئے عثمان جاکر بڑھ گئے ہمیں اشار آ رہا ہے کاسے لے کے کوئی تانی مارو گا زندہ مار بدر ہو گیا اور سب میں اسلام علی نامی بلوان تھوڑا ہے پیچھے جی تین چوہ گئے جڑا بھی جافی جفا مارے دوست حاصل اللہ انشاءاللہ ہر نمبر کا نام ہوگا عثمان ڈوکر جی کرے گی اور لگا رہا فانی پہلا فانی ڈوکر کے فانی دے ڈوکر کے کیا بات ڈوکرا کوئی آیا ڈوکرا سیٹ ہے زندہ باد زفر دیار کبھی پائے گا چلے پر ادھر بنے زفر دیار 88 بارہ آ گئی گوڈ شاباش لالا ابو ڈوگر صاحب اور لالا میاں اسن صاحب سردار حاجی صاحب ڈوگر کو ساسا جاتے سارا مہمان والا نام ہے بھائی جو ہر نمبر تو ہر طرح نو کبڈی پائے گا سہیب رحمانی تھوڑا اپنا پتر حسین زاکر جٹ کا شگیر جو او اے سدادا سیمیا آو ور یا کس کو تھی سیمیا بھی آئے حاجی اسلم اسلم ہاں جی میاں حسن صاحب اسٹوڈل دوسری مرتبہ 500 روپیہ نام آج جو کبڈی کا پلا پھر ایک شکریہ مہربانی ہے زندہ باد سی میرے واسطے بھی ہر رنگ سی میرے واسطے مانے تو صحیح بھائی مانے تو بھی آوا مسائل کرے چوری اکرم اللہ آپ تین سے ہر نمبر تو ہر پلیئر کو نام ہے ہاں جی اکرم ممبر اللہ ہر نمبر تو ہر پلیئر نام عثمان ڈوگر عثمان ڈوگر تے رانا فانی ڈوگر نام آنا سے تو بندہ پہ گیا جفا لوگ بنانے پہ گانا جفا مارا تو اسٹیج آئے ان شاء اللہ بڑے نام ہونگے علی سٹیج سے آشرا بہت بڑی یار علی آیا آیا علی جاڈ ٹاپ میں جب ہر جگہ تھے جو سیسے علی سینسر بھی آنا اور بھائی اکرام میں ہر نمبر ہر بھائی ایسا بھائی بہت شکریہ مہربانی اللہ فی نواز حاجی اسلم صاحب انتظار کیا اور جو پینسر بھیا ادھر ہی آؤ بڑی یار کبڈی جو ہے اگر عثمان ڈوکر ہے عثمان ڈوکر سے شروع کر جاتے ہیں سرکار
حافظ خلیل نے 1 لاکھ روپے نام 7040000 روپے نائدا اور نکے نائدا 50000 روپے نام چوری 700 جاتن لو تاڑی مارو یا بنی مانے ایسے کری بدرا مجا بدرا نام ہے اتو زبان نام ہے یاد ہو چلو ہی اے لگا سکل ہر کا اے کاریا ایتھے میرا شریف کا پر ہو گیا ظفر ظفر گور بڑیا جی میرالو کیا علی علی ڈوگر علی ڈوگر میرے لو اوتلے پاسے او ہو ہو ادرا نکلا ان نکا مڈا شاوا شاوا ادرا سے ایتھے ادرا کا شد ادرا کے اپنا تین چودہ جو بڑی کو میند ہوندی نظر ہوئے تو آ رہی ہے کہ نوہ کا نوہ بڑھا ہے شریف ہمڑے آ رہے ہیں کبڈی پہ گئے جو لے پاسے فیرے کری ماں نک سائی آئی تر شہدے جنا چاہی سوی اللہ بھی نام رہے پاسے لگے اپنے سارے میں مانا نیام دے 1000 روپیہ نام رہا ہے سر شکریہ مہربانی نام رہا کاشے صاحب اپنے سارے میں شاباش شاباش 1000 روپیہ نام نہ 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 نہ
ميا سر صاحب حاجی اسلم صاحب چاچا اکرم صاحب سارا والله نام آیا آیا شیرا آج دا ساڈے ہر گروپ نے اور اپنا مہمان دا شکریہ مہربانی یار جی لو میچ دا مزہ آ رہا کرے تیری چاہدا ہے سارے تینوں ہتھ تالی مارو یار ٹیم نا برابر لے کے یہاں ہمیشہ دو حاجی صاحب صاحب 514 میاں مانا صاحب 514 چوری صاحب حاجی میاں مانا صاحب 3414 حاجی صاحب صاحب 3414 چوری صاحب دل پہ سارے مہمان ویلکم خوش آمدید عمر اپنا ٹیم چاری زفر صاحب 3414 انہاں والا بھی ہر نمبر تے ہر پلیئر دا انعام بہت شکریہ مہربانی نال چاری زفر صاحب آج آج مانی کسائی ادھر آئے میں نسر انصاری کو لے آئے مانی ادھر آشرا چاری زفر اقبال صاحب 3414 بھائی بھائی آج دے شاہدے کے دل نال ہر پلیئر دی حوصلہ افزائی کر رہے نے بہت شکریہ مہربانی ادھر آ کے اینا ساڈا عزت کبڈی دے پرموٹر حافظ خلیل احمد صاحب سعودی عرب والے سعودی عرب دے بیٹھ کے کبڈی دے لائیو نال لڑ رہے 1 لاکھ روپے دا انعام بہت شکریہ مہربانی حافظ خلیل صاحب سیما ہے جی سیما ادھر ہے سیما ادھر ہے دا دادا ادھر چاچا کرم کو لائے اور نال میاں حسن صاحب چوری ظفر صاحب رانا امجد نمبر دار صاحب چوری شاہ دا میاں فرحان صاحب سردار حاجی سان گوگر صاحب حافظ خلیل صاحب لو 1 لاکھ روپیہ نام او دل بنے کا نہ لگا جی پوائنٹ والا سر سائی دکھا دے ظفر چلیا ظفر اپن میں مسائل کر لیا لو شیتا مڈا کبڈی پائے گا پھر نوی اینٹری عبدل پل نیو اینٹری آ گیا کیا تو آشرا اے تو اب اگر سرا نکا منڈا بالکل پہلا نہیں کھیل رہا جی اور بالکل سونیا کبڈیا پا رہا زندہ باد ماں نیک سائی تے ظفر دوگل دی ہر کبڈی دے محمد صاحب والا نام ہے چوری ظفر جٹ 3414 انہاں والا 500 روپیہ نام ادھر بن لگ گیا علی جٹ ہائے علی جٹ تیرے صدقے گڈ یار علی دا جفا چوری فیصلہ لو وڈا نام آیا آیا جتا آیا علی تولیا علی جٹ سے کیا ہے حاجی سان ڈوگر جو ساسے جٹ ہے اور نال نال سیدے والا امجد صاحب چوری ظفر صاحب اونا بولو سارا بولو نام ہے بڑھیا اے بھائی میں مسا کر لیا اگے ہی ہے ہاں جی کبڈی سمان جو کر دی چھڈو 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 پوائنٹ سائیدا اے ہاں جی سال تک دس دے کیڑا نمبر ہے کلیئر کرو ساری جلدی نال چلو جی اے سورا اے پتا نہیں تیرے ظفر صاحب سے اللہ کا لوس ہے ظفر کا پتا نہیں ہاں جی سر سائیدا نمبر کو بٹن رکھا دے تو اس شاہ سے چاہتا ہے الفتح گڈ ٹرانسفر کمپنی فیصل آباد کل ان شاء اللہ وڈے کپ کی میزبانی کر رہے ہیں وڈے ٹورنامنٹ کے وڈے میچ کی ٹیم لا رہی ہے آپ زندہ باد ظفر آئے جی میں سر انصاری کو لائے
لالا اگر ڈاکر صاحب چاری زفر جٹ صاحب میاں فرحان صاحب تیرے شادہ چڈا تیرے پیر تلو چاری محمود جٹ زندہ باد لالا دے سارے گروپ دا شکریہ اج دے لگے زبردست دی کبڈی چاری محسن جٹ عبد الحمید اور فروغ جویا اور سارے گروپ دا شکریہ مہربانی راجا مرمت حسین صاحب سادے اور نال انعام سر مات مرور حسین صاحب ہیڈ ماسٹر صاحب اور الرانا صدر اور منظور احمد صاحب شکریہ مہربانی راجا فخر آباد صاحب میاں آصف صاحب راز ظہیر احمد صاحب جڑے ہر جگہ دے رکھے رہے شکریہ مہربانی راجا خوش آمدید جو کل کپڑا انشاءاللہ میچ ہوگا 3 بجے پہلا میچ ہوگا تے 3 بجے دا تے 4 بجے بڑا میچ ہوگا او نکیا تو اے اے ادھر رونق دی کپڑا تے کھاسی اے تے 32 پار پنج اے اتو کی نماز ہار کے جائیے 32 کل کے نال سارے کھڑے ہیں تے 3